بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر، ليلة القدر خير من ألف شهر، تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر، سلام هي حتى مطلع الفجر. محترم سامعین، آج جس سورت کا درس شروع کر رہے ہیں وہ ہے سورة القدر، لیلۃ سورة القدر. اس سورت کو نام سورۃ القدر ہے، اس کی وجہ ہے اس کی پہلی آیت میں انا انزلناہ فی لیلۃ القدر کہ لفظ آیا ہوا ہے قدر کا، اسی لیے اس سورت کا نام سورۃ القدر ہے. لیلۃ القدر اس کا تین معنی بیان کیا جاتا ہے کہ لیلۃ القدر کا کیا مطلب ہے، تین مطلب اس کے بیان کیے جاتے ہیں. نمبر ایک، قدر کے معنی عزت اور عزت احترام، کہتے ہیں بھائی فلاں نے فلاں کی بڑی تقدیر کی یعنی عزت کی دیا، قدر و قیمت، فلاں نے فلاں کی بڑی قدر کی عزت. تو یہ بڑی عزت والی صورت ہے. عزت والی صورت کیوں؟ اس میں اللہ رب العالمین نے قرآن پاک نازل کیا جس سے اس کی عزت بہت ہی بڑھ گئی. نمبر دو، قدر کے معنی آتے ہیں تقدیر کے. تو چونکہ اس رات کو اللہ تعالی تقدیر تو بہت پہلے لکھا ہوا ہے لیکن کسی کو بتایا نہیں ہے، لیکن لیلۃ القدر کو اللہ تعالی اگلے لیلۃ القدر تک کیا کیا کرنا ہے، کس کی وفات دینی ہے، کس کتنے کون پیدا ہونا، کس کو پیدا ہونا ہے، کس کو کتنا رزق ملے گا، کیا کیا فیصلہ ہونا ہوتا ہے، اللہ تعالیٰ وہ جو تقدیر لکھ کے اپنے پاس رکھتی ہے اس سے سال بھر کا پروگرام نکال کر کے فرشتے جو ہر کام کے لیے جو مقرر ہیں ان کو بتا دیتا ہے. مثلا ملک الموت ہے، اس کو اللہ نے بتا دیا سال بھر میں
کتنے لوگ ہیں فلا فلا ان کی روح قبضہ کرنا ہے، فلا کی روح فلا جگہ فلا ٹائم فلا حالت میں، فلا کی روح فلا دن فلا ٹائم، پوری تفصیل دے دی جاتی ہے، کس کو کتنا رزق ملے گا پورے سال بھر میں، کس کو کتنی آمدنی ہوگی اور کتنا اس کا بچت ہوگی، سب کچھ اللہ تعالی نوٹ کرنے والے فرشتوں کو بتا دیتے ہیں. اس لیے اس کو کیا کہا جاتا ہے، لیلۃ القدر یعنی تقدیر کی رات. تیسرا معنی قدر کے معنی لیلۃ القدر سورۃ القدر، ایسی رات جو دنیا تنگ ہو جاتی ہے. کیا مطلب ہے قدر کا؟ ایک معنی آتا ہے تنگ کر دینا. قرآن پاک میں ہے یبسط الرزق لمن یشاء ویقدر، یبسط الرزق لمن یشاء، اللہ جسے چاہتے ہیں اس کا رزق کو پھیلا دیتے ہیں، کشادہ کر دیتے ہیں، ویقدر، اور جس کا رزق چاہتے ہیں وہ تنگ کر دیتے ہیں. تو قدر کے معنی ہے تنگ ہو جانا. یہاں تنگ ہونا کیا ہے؟ اس رات کو لیلۃ القدر کی جو رات ہے، اتنے فرشتے اللہ تعالی کے حکم سے لیلۃ القدر کو زمین پہ اترتے ہیں کہ زمین فرشتوں کے لیے تنگ ہو جاتی ہے. اس لیے اس کا نام کیا ہے؟ لیلۃ القدر. یہ تو آپ نے سمجھ لیا. کہا جاتا ہے امام مالک رحمت اللہ علیہ نقل کرتے ہیں، حدیث نہیں ہے، یعنی حدیث تو ہے لیکن بلاغات، اس کو کیا کہا جاتا ہے؟ امام مالک کی بلاغات. کہا جاتا ہے کہ ایک دن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابی کرام کے سامنے بنی اسرائیل کے ایک شخص کا تذکرہ کیا، بڑا نیک صالح انسان. اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی کو اس کے بارے میں بتایا، اور نبی نے بطور عبرت و نصیحت کے لوگوں کے سامنے رکھ دیا. وہ یہ تھا کہ تم سے پہلے ایک شخص گزرا ہے جو 80 سال سے زیادہ ہی صرف اللہ تعالیٰ کے راہ میں تلوار لے کر کے جہاد کرتا رہا. اس کی عبادات، اس کے روزے، اس کے حج، اس کے زکات، تلاوت قرآن، ساری نیکیاں تو اپنی جگہ پر ہیں، صرف جہاد کتنے سال کیا ہے؟ 80 سال سے زیادہ، بلکہ 84 سال کا. اللہ، نبی علیہ السلام نے اس شخص کی فضیلت اس انداز میں بیان کیا کہ سارے صحابہ کرام بڑے ہی مایوس اور نروس ہو گئے، بہت مایوس ہوئے. آنے فرمایا کیا ہوا بھائی؟ خوش ہونا چاہیے تھا نا، لیکن سب کے چہرے اتر گئے یہ سن کر کے. کیا ہوا، کیوں اتنے مایوس رہو؟ اللہ رسول، کاش کہ ہم کو بھی اسی زمانے میں پیدا کر دیا ہوتا. کیوں؟ یہاں تو 80 سال کسی کو عمر نہیں ہوتی. آج جس امت میں ہم لوگ پیدا ہوئے، جس زمانے میں، 80 سال تو کسی کی مشکل سے عمر ہوتی ہے، اور وہ عمر بھی آج حساب لگا رہے، خاص طور اس زمانے میں کم سے کم 20-25 سال تو صرف قسط میں چلا جاتا ہے پڑھنے میں. اس کے بعد نصیب والا ہے فوراً نوکری مل جائے، ورنہ 2-4 سال ڈھونڈنے میں. پھر 2-4 سال رہا گھٹنے میں درد، کمر میں درد، اب اٹھنا بیٹھنا، مسجد میں آنا جانا. اب آج یا رسول اللہ، ہمیں تو اتنی زندگی نہیں ملتی، اور اس زمانے میں 500-500 سال تک لوگوں کو زندگی ملتی تھی، تو ہم لوگ کیسے اس مقام و مرتبے کو پہنچ سکتے ہیں؟ ہمارے پاس ٹائم بہت تھوڑا ہے، اسی میں سب لکھنا پڑھنا، کھیل کود، لہو لعب، کاروبار، شادی بھی سب اسی میں ہے. تو اتنے
مایوسی کی بات تو ہی، کاش کہ اس زمانے میں پیدا ہوتے، 500-500 سال رہتے تو کچھ بھی کر لیتے، لیکن آج تو 80 سال تک زندہ ہی رہنا مشکل ہو گیا۔ جو صحابہ کرام بڑے مایوس ہوئے، تب اللہ تعالیٰ نے آیت نازل کی، انا انزلناہ فی لیلۃ القدر، سورۃ القدر، انا انزلناہ فی لیلۃ القدر، ہم نے قرآن کو نازل کیا لیلۃ القدر کے اندر، سمجھ گئے نا۔ یہاں ہمارے قاضی سلیمان صاحب سلمان منصور پوری بڑی پیاری بات رحمت اللہ علیہ العالمین کے اندر لکھتے ہیں، کہتے ہیں دیکھو یہ قرآن کی برکت، تین چیزیں ہیں قرآن کی برکت، ذرا دیکھو، جس رات میں قرآن نازل ہوا، سورہ سال بھر کی ساری راتوں سے سب سے اچھی رات ہو گئی، سب سے اچھی رات لیلۃ القدر، اور جس نبی پر یہ قرآن لیلۃ القدر والا نازل ہوا، پوری کائنات کا سب سے اعلیٰ درجے کا نبی ہے وہ، اور یہ قرآن اور یہ نبی جس امت کو ملا، اس امت کو بھی اللہ نے خیر امت، کنتم خیر امہ، تو اللہ نے فرمایا لیلۃ القدر، انا انزلناہ فی لیلۃ القدر، ہم نے قرآن کو نازل کیا لیلۃ القدر میں، یعنی اللہ تعالیٰ قرآن کو لوح محفوظ میں رکھا، بل ہوا قرآن مجید فی لوح محفوظ، پھر اس رات میں اللہ تعالیٰ لیلۃ القدر قرآن کو لوح محفوظ سے سمائے دنیا پر نازل کیا، پھر سمائے دنیا سے، پھر آسمان سمائے دنیا سے 23 سال میں نبی علیہ السلام پر قرآن نازل ہوا۔ یہ نازل ہونے کا مطلب، انا انزلناہ فی لیلۃ القدر، بے شک ہم نے قرآن نازل کیا، وہ کون سی رات تھی؟ لیلۃ القدر تھی۔ وما ادراک ما لیلۃ القدر، اے نبی آپ کو بھی تک پتا نہیں تھا کہ لیلۃ القدر کتنی بڑی چیز ہے، سمجھئے نا۔ جب ہمارے اردو زبان میں بھی کبھی بھائی ماشاءاللہ آپ کو نہیں پتا یہ کیا چیز ہے، یعنی سمجھ سے باہر، وما ادراک ما لیلۃ القدر، آپ کو نہیں پتا کہ لیلۃ القدر کتنی عظیم ترین چیز ہے، لیلۃ القدر خیر، پھر اللہ نے تعارف کروایا، 1000 مہینوں سے افضل صرف ایک رات اس امت کو ملی ہے، وہ لیلۃ القدر، لیلۃ القدر خیر من الف شہر، کیا مطلب ہے؟ پرانی امتیں 1000 مہینے میں جتنی عبادت کر کے جو ثواب حاصل کر سکتے تھے، اس سے کہیں زیادہ اللہ تعالیٰ اس امت کے ایک امتی کو ایک رات لیلۃ القدر کی عبادت میں اس سے کہیں زیادہ اجر و ثواب دے دیتا ہے۔ لیلۃ القدر خیر من الف شہر، تنزل الملائکہ، اس رات کی اور کیا خوبی ہے؟ تنزل الملائکہ، فرشتے برابر رات بھر اترتے رہتے ہیں، ایک ہے نزلہ اور ایک ہے نزلہ، نزلہ کے معنی ایک ساتھ اتر جانا، اور نزلہ لگاتار مسلسل نازل ہوتے رہنا۔ تنزل الملائکہ، تو فرشتے برابر نازل ہوتے رہتے ہیں، کس رات میں؟ اس رات کو، ایسا نہیں کہ مغرب وقت آ گئے بس، نہیں، تانتا بدھا ہوا ہے، فرشتے لگاتار چلے آ رہے ہیں، ان کی آمد کا سلسلہ رکتا نہیں اس رات میں۔ تنزل الملائکہ، تو فرشتے نازل ہوتے رہتے ہیں، والروح، روح، یہاں تک کہ روح بھی نازل ہوتے ہیں، روح سے مراد
حضرت جبرائیل، سمجھ گئے نا، یاد رکھنا، جبرائیل کا لقب کیا ہے؟ روح ال نزل به الروح الامین. تو پتہ چلا یہاں روح سے مراد فرشتے ہیں، روح جبرائیل امین. فرشتوں کی آمد لگاتار جاری رہتی ہے. پھر بڑا کمال تو ہے کہ جبرائیل جو سارے فرشتوں کا سردار، وہ بھی اس رات کو زمین پر آتے ہیں. یہ مطلب ہے، جبرائیل فرشتوں کا ایک ممبر ہے، ایک حصہ ہے، لیکن یہاں الگ سے. کسی کی عزت کرنا ہو تو کیا، ماشاءاللہ بھائی، ارے بھائی اس مسجد کا آج افتتاح تھا، کتنے لوگ، شیخ سلطان بھی آئے ہوئے تھے. حالانکہ لوگوں میں شیخ سلطان بھی تھے، لوگوں میں شیخ سلطان بھی تھے، لیکن ان کی عزت، ان کا مقام مرتبہ بڑھانے کے لیے لوگوں کے بعد ان کو الگ ذکر کیا گیا. سمجھ گئے نا. ایسے ہی تنزل الملائکہ، فرشتے اترتے رہتے ہیں، والروح، اور روح ہے، روح الامین یعنی جبرائیل امین بھی نادل ہوتے رہتے ہیں. فیہا، اس رات میں، یعنی اس رات میں فرشتے اترتے رہتے ہیں اور جبرائیل امین بھی آتے ہیں. کیا، کس کے حکم سے آتے ہیں؟ بے اذن ربہم، رب کی حکم سے. اللہ اکبر، رب کی، کیوں؟ فرشتوں کا معاملہ یہ کہ لا یعصون اللہ ما امرهم ویفعلون ما یؤمرون. فرشتوں کی خوبی بس اللہ کا حکم جو ہوتا ہے وہی کرتے ہیں، اس سے بال برابر انحراف نہیں کرتے. بے اذن رب، نہیں، اپنے رب کے حکم سے. من کل امر، ہر چیز کا حکم لے کر کے، سمجھئے نا، آتے ہیں. ہر قسم کی رحمت، برکت اللہ رب العالمین. ہو گئی بات. سلام، اور یہ رات بڑی سلامتی والی ہے، سلامتی والی ہے. اب یہ سلامتی جو ہے، یا سلام، رات سلامتی والی ہے. اب یہ رات کب تک رہتی ہے؟ اس کا وقت کیا ہے؟ غروب آفتاب سے لے کر کے سلام سلام کب تک ہی، یہ رات باقی رہتی ہے، حتی مطلع الفجر، اب تک صبح طلوع فجر، آفتاب نہیں، طلوع فجر. جب تک اذان فجر کا وقت نہ ہو جائے تب تک یہ پوری رات، یہ رات لیلۃ القدر رہتی ہے. یعنی ابتدا ہوتی ہے سورج غروب ہونے سے، انتہا ہوتی ہے اذان فجر، طلوع فجر، یہ ہے اس کا وقت. یہاں دو چیزیں ذرا یاد سمجھنے کی ہیں، اس پر ہم زیادہ گفتگو نہیں کریں گے، کیوں، ماشاءاللہ اس کی فضیلت تو ہم رمضان میں سنتے ہی رہتے ہیں. صرف دو چیزیں. نمبر ایک، اللہ رب العالمین اس کو، اس کا نام کیا رکھا، لیلۃ القدر. عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالی عنہما کی تفسیر اور روایت کہتے ہیں کہ رمضان کے لیلۃ القدر جو ہے، اسی میں بندوں کا سارا نصیب اور سال بھر کا سارا بجٹ اللہ تعالیٰ کب پاس کرتا ہے؟ لیلۃ القدر کے اندر. کہتے ہیں یہاں تک کہ کچھ لوگ آتے ہیں عید گاہ میں عید کی نماز پڑھنے کے لیے، اور بڑے خوش ملتے ہیں، جب جانے لگتے ہیں تو کیا کہتے ہیں، چلو آئندہ سال پھر اگلی عید میں ملاقات ہوگی. ایسے وعدہ کر رہا ہے، لیکن اس کو یہ پتا نہیں کہ ان میں سے ایک شخص جو کہہ رہا ہے، اس کو پتا نہیں اللہ نے اس کا نام ام ملک الموت کے
کو جو لسٹ پکڑ آئی ہے اگلے رمضان اللہ رحمت القدر آنے کے پہلے پہلے روح قبضہ کرنے کے, اس میں وہ کہنے والا بھی ہوتا ہے, وعدہ کر رہا ہے لیکن اس سے پہلے موت آ جاتی ہے. یہاں ایک چیز بڑی واضح ہو گئی ہمارے اور آپ کے ہاں, یہ ساری چیز لوگ ایک مہینہ پہلے کر لیتے ہیں, نہیں سمجھے, پورا ایک مہینہ شب برات, شعبان کی پندرہویں رات جو ہوتی ہے اسی دن خبرو لیتے ہیں, دھو لیتے ہیں, مانگ لیتے ہیں, تقسیم سب کچھ کہتے ہیں کہ یہ تقدیر کے تقدیر والی رات ہے. اللہ رب العالمین آج ہی ساری چیزوں کا فیصلہ کرتا ہے, اس لیے کچھ لوگ عورتیں ہوتی ہیں دو روز دو رکعت پڑھتی ہوں, نیت کرتی ہوں شوہر کی صحت کے لیے, پھر دو رکعت نماز پڑھتی ہوں بچوں کے امتحان میں کامیابی کے لیے, پھر اللہ نیت کرتی ہوں دو رکعت رزق کی برکت کے لیے, اللہ اکبر, پوری رات دو دو رکعت معلوم پڑتا ہے سب کچھ اسی رات کو. یہی سب سے بڑی اہل بدعت نے یہ بتایا ہے, ورنہ یہ سارا کام کب ہوتا ہے, اسی لیے جب دیتا ہے اس وقت بازار میں گھومتے ہیں یا سوتے ہیں, اور جس دن نہیں دیتا بدعت ایجاد کر کے اس دن سب کچھ مانگنا شروع کر دیتے ہیں. پھر سورۃ الدخان کی ابتدائی آیات میں بھی انہیں اسی سورت انہی آیت کے مطابق ہے, انا انزلنا فی لیلۃ مبارکہ فیہا یفرق کل امر حکیم, ہر حکمت والا کام اور بڑا فیصلہ اللہ اسی رات کو کر دیتے ہیں. کس رات میں کرتے ہیں؟ جس رات میں قرآن نازل کیا گیا. اور قرآن کس رات مہینے میں نازل کیا گیا؟ تو وہ رات بھی رمضان ہی میں ہونی چاہیے جو, لیکن حلوہ کھانا رہتا ہے, اسی لیے صبر کر نہیں کرتے ایک مہینہ پہلے اس کو, اور اگر آپ غلط کہہ دیں تو آپ کو اسلام سے خارج قرار دیں گے. یہ صریح غلط چیز ہے, قرآن اور حدیث کی روشنی میں اس کا کوئی ثبوت نہیں. یہ سارے فیصلے اللہ کب کرتا ہے؟ نمبر دو دیکھنا یہ ہے کہ روح, روح سے مراد ہم نے کہا جبرائیل امین, لیکن بہت سارے اہل بدعہ نے اس روح سے مراد لیا مردوں کی روحیں, اور کہتے ہیں شعبان کی پندرہویں رات جو ہوتی ہے اس دن سارے مردوں کی روحیں آتی ہیں, اور اسی لیے ہمارے برے شگیر میں پندرہویں شب جو ہوتی ہے وہ گھر کی خوب صفائی ستھرائی کی جاتی ہے, نیا کلر ہونا چاہیے, نئی بیڈ شیٹ ہونی چاہیے. اور بسا لوگ تو کہتے ہیں آج دیدی مر گئے تھے وہ بھی آنے والے ہیں, امی بھی تیار رہتی, ممی بھی استقبال کرنے کے لیے تیار رہے, جتنا میک اپ کبھی نہیں کرتی اس رات کو کرتی, کیوں؟ آج شوہر آ رہا ہے کافی دن کے, اللہ اکبر, یہ بیکار سی باتیں ایسی گڑھ لی گئیں اور اس کا نام دے دیا گیا مردوں کی عید ہے. اسی لیے عید الفطر اور عید الاضحیٰ میں وہ خوشی اہل بدعت نہیں مناتے, اتنا چراغا نہیں کرتے جتنی لائٹیں اپنے گھر سے لے کر کے قبرستان تک, کب لائٹنگ ہوتی ہے؟ شعبان کی. اس کا کوئی تعلق نہ اسلام سے ہے نہ ان سے, جتنی روایتیں ہیں چراغا کرنے کی مردوں کے آنے کے متعلق کوئی حدیث نہیں, زیادہ سے زیادہ جو چیز ملتی ہے ضعیف حدیثوں میں وہ ہے کہ ہاں اس رات کی اللہ تعالی نے فضیلت رکھی ہے, بہت سارے لوگوں کی مغفرت ہوتی ہے, لیکن نہ تو شب برات ہیں اور نہ تو تقدیر وغیرہ کی وہ رات.
اس سلسلے میں بات چند باتیں ہو گئی. اس کے بعد جو سورت ہے وہ سورت اقرا, سورت اقرا, اقرا بسم ربک الذی خلق خلق الانسان من علق اقرا وربک الاکرم الذي علم بالقلم علم الانسان ما لم يعلم. اس سورت میں سب سے پہلی چیز جو ہمیں یاد رکھنا ہے اور جو ہمیں حاصل ہوتا ہے اور حاصل کرنا ہے وہ یہ ہے علم کی فضیلت. پڑھنے پڑھانے, سیکھنے سکھانے, تعلیم اور تعلم کی اہمیت اور اس کی عظمت. اللہ رب العالمین نے فرمایا اقرا بسم ربک الذی خلق, اور آپ حضرات جانتے ہیں سب سے پہلی وحی اور قرآن کی جو آیات نازل ہوئی ہیں یہ سورۃ الاقرا کی ابتدائی پانچ آیات ہیں. کیسے نازل ہوئی؟ بارہا آپ حضرات نے سنا ہے کہ نبی علیہ السلام سے جب پوچھا گیا یا رسول اللہ کیف بدا الامر, یہ آپ پر وحی کا نزول کیسے شروع ہوا, تو اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا صحیح بخاری کی روایت, سب سے پہلے میں نے مجھے رویا صادقہ, اچھے اچھے خواب. نمبر دو حبب الی الخلاء, نبوت ملنے کے پہلے پہلے اللہ تعالی میرے دل میں خلوت تنہائی بہت محبوب کر دی تھی, لوگوں کے ساتھ اٹھنا بیٹھنا, دوست احباب کے ساتھ بیٹھ کر کے باتیں کرنا اور قصے کہانیاں بیان کر کے ٹائم پاس کرنا, یہ ساری چیزیں ان سے میں بڑی نفرت ہو گئی تھی. بس میرا دل چاہتا تھا میں تنہا اکیلے میں رہوں. اسی لیے غار حرا میں آپ چلے جاتے تھے, حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا سے آپ کی شادی ہو چکی تھی, وہ کھانا تیار کرتی توشہ دیتی, اور اس زمانے میں جو عبادت کا طریقہ تھا غاروں میں جنگلوں میں کہیں ندی کے کنارے کہیں چشم جا کر کے لوگ عبادت کرتے تھے, آپ نے سب سے بہترین جگہ غار حرا دیکھی, توشہ لے لیتے آپ وہاں جاتے اللہ کی عبادت کرتے اپنے علم کے مطابق, اور جب توشہ ختم ہو جاتا ہفتے عشرے میں تو آپ دوبارہ آتے. حضرت خدیجہ پھر توشہ دیتی اور جا کر کے اللہ رسول کی عبادت کرتے. ایک عرصے تک یہ سلسلہ چل رہا تھا. آپ فرماتے ہیں ایک دن مجھے سامنے سے بہت بڑی کوئی مخلوق نظر آئی جو پورے افق, افق کہتے ہیں آسمان کے ایک کنارے کو افق چھا گئی. پھر دیکھا وہ چیز آہستہ آہستہ ہماری طرف آ رہی ہے, چونکہ آپ بلندی پر تھے غار پر پہاڑ پر آ رہی ہے, چلی آ رہی ہے. نبی علیہ السلام دیکھتے رہے یہاں تک کہ بالکل قریب آ گئی. جب قریب آ گئی تو جو اتنی بڑی مخلوق تھی وہ سمٹ کر کے اتنی چھوٹی ہو گئی کہ آسانی سے غار میں گھس گئی, اور گھستے ہی اس نے ہم کو پکڑ کر کے کس کر کے دبایا. اقرا پڑھو, ماں آنا بیکارن, مجھے پڑھنا نہیں آتا, چھوڑ دیا. تین مرتبہ ایسے دبایا اور پھر ہر مرتبہ میں نے کہا ماں آنا بیکار, مجھے پڑھنا نہیں آتا, پڑھنا لکھنا کچھ نہیں آتا. پھر اس نے آیت پڑھی فرمایا اقرا بسم ربک الذی خلق خلق الانسان من علق اقرا وربک الاکرم الذی علم بالقلم وعلم الانسان ما لم يعلم. یہ آیتیں پڑھائی, پھر وہ غار سے نکلی, مخلوق غائب ہو گئی, چلی گئی واپس.
نبی علیہ الصلوۃ والسلام بہت گھبرا گئے، بڑی پریشانی کے عالم میں اترے اور اپنے گھر والوں کے پاس آئے، زمیلونی زمیلونی دسیرونی دسیرونی کہنا شروع کیا، چادر پر چارپائی ڈال دی گئی، چادر اڑا دیا گیا۔ پھر ام المومنین خدیجۃ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہ نے پوچھا، کیا بات ہے، کیوں اتنا، ہمیشہ جاتے تھے کچھ نہیں، آج کیا ہو گیا؟ تو اللہ رسول نے پورا قصہ بتایا اور فرمایا، انی خشیت علی نفسی، مجھے ڈر ہے کہ اپنی جان کا، کبھی میری اب دوبارہ ہے تو جان نکال لے گا۔ خدیجہ بڑی تیز ترار سمجھ بوجھ رکھنے والی خاتون تھی، انہوں نے لیا، اٹھاؤ اٹھو، اور لے گئیں حضرت ورقہ بن نوفل کے پاس، دیکھیں آپ کا بھتیجہ کیا کہہ رہا ہے، بھتیجے کیا ہے۔ اللہ نے پورا قصہ سنایا، پورا قصہ سنایا تو ورقہ بن نوفل نے کہا، مبارک ہو، کوئی خوف نہ کریں، کوئی ٹینشن نہیں، ہذا الناموس الذی، تو وہی ناموس فرشتہ ہے جو موسیٰ اور عیسیٰ کے پاس آتا رہا، مبارک ہو، اللہ تعالیٰ آپ کو رسول و پیغمبر بنا رہا ہے، کاش کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اس وقت مضبوط رکھتا جب آپ کی قوم آپ کو ملک سے باہر نکالے گے، میں آپ کی قدر مدد کرتا۔ اللہ رسول فرمایا، میری قوم ہم کو نکالے گی، ہم سے اتنی محبت کرتی ہے؟ تو ورقہ بن نوفل نے کہا، یہ چیز جو آپ کو ملی ہے، جب بھی کسی کو یہ چیز ملتی ہے تو اس کی قوم اس کو ملک سے نکال دیتی ہے۔ واپس آ گئے، ایک عرصے تک وہی کا انقطاع، پھر اس کے بعد، یا ایھا المدثر قم فانذر وربک فکبر نازل ہوئی۔ تو یہ پانچ آیتیں نازل ہوئی، ان پانچ آیتوں میں اقرا بسم ربک الذی خلق، اے نبی آپ پڑھیے، اقرا بسم ربک الذی خلق، آپ اپنی رب کا نام پڑھیں، رب کے نام سے پڑھیں، الذی خلق، جس نے آپ کو پیدا کیا۔ یہاں سب سے بڑی چیز دوستو یہی عبرت و نصیحت کی، دیکھیں انسان کو اللہ تعالی نے جبرائیل امین کو جو وحی لے کے بھیجی، تو اس کی ابتدا کس سے ہو رہی ہے، اقرا یعنی انسان پڑھے، اور پڑھے بھی کیا کیا پڑھے، اپنے خالق، اے وہ علم جس سے اپنے خالق اور مالک کو وہ پہچانے، توحید، اقرا بسم ربک الذی خلق، اپنے رب کو، اور ابتدا رب کے نام سے۔ اسی لیے کہا جاتا ہے، امام ابن ابی شیبہ رحمت اللہ علیہ نقل کرتے ہیں اپنی مصنف کے اندر، کہ نبی علیہ السلام کا دستور تھا، اذا افصح الغلام، جب آپ کے خاندان کا کوئی بچہ بات کرنے شروع کرتا اور زبان اس کی کھلتے، تو فرماتے، پڑھو، الحمدللہ الذی لم یتخذ ولدا ولم یکن له شریک فی الملک ولم یکن له ولی من الذل وکبر ہو تکبیرا، سورہ بنی اسرائیل کی آخری آئے۔ دوستو یاد رکھو، علم کی ابتدا کہاں سے ہونی چاہیے، جس علم سے اللہ تعالیٰ دنیا میں مسلمانوں کو عزت دیتا ہے، یہ وہ علم ہے جس علم کی ابتدا اپنے خالق کے نام اور اپنے خالق کے پہچان سے ہونی چاہیے۔ نبی علیہ السلام یہ سورہ بنی اسرائیل کی آخری آیت یاد کراتے، بچے عربی جانتے رہتے اور بچے یاد کر لیتے، الحمدللہ الذی لم یتخذ ولدا، ہم ساری تعریف اپنے اللہ کی کرتے ہیں جس نے کسی کو اپنی اولاد نہیں بنائے، یہودی اور عیسائی کے عقیدے کی تردید، دیکھو شروع، لم یتخذ ولدا ولم یکن له شریک، اور پھر اس کا کوئی شریک نہیں، نہ جتنے معبودان باطلہ ہیں اللہ تعالی کے علاوہ جن کی عبادت کی جاتی ہے،
کوئی سب باطل ہے اللہ تعالیٰ کوئی شریک نہیں. ولم یکن لہ ولی, اور اللہ نے کسی اپنے کسی ولی کو بھی مشکل کشا حاجت روا, کیا خیال ہے آج ہو رہا ہے کہ نہیں ہو رہا ہے میرے دوستو؟ یاد رکھیں, اسی لیے امام ابراہیم نے کھڑی اور بہت سارے سلف کہتے ہیں ہم نے اپنے بڑوں کو دیکھا کہ جب بچے گفتگو کرنے کے لائق ہوتے تو سب سے پہلے یہی آیت بچوں کو یاد کراتے تھے, اس کا معنی اور مطلب ترجمہ بتاتے تھے. اللہ تعالیٰ سے دعا کرو ہمیں بھی. لیکن آج ابتدا کہاں سے ہوتی ہے؟ ہاں اے بھی نہیں ہو تو ٹھیک ہے, اے سے ایپل, سی سے بلی, ابتدا. پھر بچہ جب ہو گیا بڑا تب مولوی صاحب کو لاتے ہیں کہتے ہیں اب بسم اللہ کروانی ہے. اس کا مطلب کتنا بے غیرت ہے باپ, کتنی بے شرم ماں ہے کہ آج تک اپنے بچے کو بسم اللہ نہیں پڑھائی. وہ یہ تو سب سے پہلے ماں کی ذمہ داری تھی اور باپ کا فریضہ تھا. قیامت کے دن باپ بھی پکڑا جائے گا, ماں بھی. ارے تم اپنے بچوں کو بسم اللہ نہیں کرا سکتی تھی؟ اتنی تعلیم نہیں دے سکتی؟ کچھ پکڑنا ہو تو بسم اللہ کہو, کھانا ہے تو بسم اللہ پڑھو, حمام میں جانا ہے تو یہ پڑھو. اس کے لیے بھی نہیں, ایک باقاعدہ پھول کا ہار آئے گا, پھر پارٹی ہوگی, پھر ملا صاحب آئیں گے. وہ بھی بے ایمان ہے جو آ کے پیسہ لیتا ہے, فیس لیتا ہے لیکن بتا کے نہیں جاتا ہم کو, نہیں آئندہ سے تم سکھلانا. وہ بھی بے ایمان ہے. ذرا سوچو, اتنے سے کام کے لیے اے بی سی پڑھانے کے لیے سوچتے ہیں بچہ کتنی جلدی. پھر اب آج تو شادی کے پہل شوئی بچہ پیدا ہونے کے پہلے دونوں سوچتے ہیں ہاں بچہ پیدا ہوگا تو کس اسکول میں داخل کریں گے. فکر اتنی ہے لیکن یہ فکر نہیں بچہ ایمان پر رہے گا کہ نہیں رہے. پڑھائی اس کو تعلیم کہاں سے شروع کرائے؟ اس سب کلکم مسئول, قیامت کے دن پوچھا جائے گا آپ سے. ابھی تو میں پاگل سمجھتے ہوں گے آپ لوگ, لیکن قیامت کے دن پتا چلے گا جب اللہ تعالیٰ پوچھیں گے یہ تیرا بیٹا ہے تیری بیٹی, ماذا ادبتہ وماذا علمتہ, بتا تو نے اس کو کیا سکھایا, تو کیا تعلیم بھی بتا پہلے. یہ سب سے پہلے حشر کے میدان میں پوچھا ہے, ماذا ادبتا ہوا ماذا علمتا ہو. میرے بھائیو یہ ملاؤں کی باتیں نہ سمجھنا. دنیا میں سب سے زیادہ خیر کار ملا تمہارا جو تمہارے بتاتا ہے, اور شیطان تمہارے اوپر مسلط ہو تو دوسری بات ہے. یہ یاد کریں گے اس وقت, یا حسرتا علی ما فرطت فی جنب اللہ, افسوس ہم نے سب کے حقوق بتائے لیکن اللہ کے حقوق کے معاملے میں بڑی کوتاہی ہو گئی. سوچنا قرآن پاک کی آئے تو میرے بھائی ابتدا کہاں سے ہونی چاہیے؟ یہ اولاد کی ذرا فکر کرو. کلکم راع وکلکم مسئول عن رعیتہ. اللہ اکبر. خلق الانسان من علق, اور انسان کو اللہ نے پیدا کس سے کیا؟ ذرا سوچو توحید کیسی. انسان اقرأ بسم ربک الذی خلق, اس رب کا نام پڑھیں, اس رب کو پہچانیں جس نے پیدا کیا. لیکن پیدا بھی کس سے؟ ایسا نہیں کہ ہاں کوئی ریڈی میڈ تھے ماں کے پیٹ میں چلے آئے تم, نہیں. ماں باپ کا صرف ایک کام تھا وہ کر کے فارغ, اب وہاں سارا نظام کس کے ہاتھ میں ہے؟ اللہ. خلق الانسان من علق, انسان کو پیدا کیا کس سے؟ ایک علق. علق قطرہ, قطرے کے بعد خون, خون کے بعد گوشت کا لوتھڑا, لوتھڑے کے بعد ہڈی کا یعنی پورا ڈھانچہ, پھر اس کے بعد اس پر گوشت آنا, فَقَسَوْنَ الْعِظَامَ لَحْمًا, پھر اس کے بعد جلد چڑھانا, روئیں پیدا کرنا,
پھر اسی گوشت کے لوتے میں دو بٹر والی آنکھیں بھی دی ہیں، یہ جو ہے نا یہ بھی اسی نے کیا ہے، نہ باپ کا کمال ہے نہ ماں کا اور نہ بڑے سے بڑے ہاسپٹل والوں کا۔ ذرا سوچو، کبھی آپ نے سوچا اپنے رب کو، اپنے خالق کو؟ وہی ایک قطرہ پانی، پھر اسی کو گوشت، اسی گوشت اور پانی کو کیسے کیسے مراحل طے کیا، اور پھر اللہ نے کتنی آسانی کے ساتھ دو آنکھیں بھی بنا دی، ناک بھی بنا دی، ضرورت کی ہر چیزیں اللہ نے بنا دی۔ ثم انشأناه خلقا آخر فتبارک اللہ احسن الخالقین۔ میرے بھائیو، انسان ذرا سوچے، خلق الانسان من علق، انسان اس رب کو پہچانے جس سے ایک علق سے کیا کیا ہے، پیدا کیا ہے۔ اللہ اکبر، اقرا، پڑھیے، وربک الاکرم، اور آپ کا رب بڑا کرم والا ہے، بڑا کرم والا ہے، اور اسی کی کرم نمازیوں میں سے ایک بھی ہے کہ پیدا کرنے کے بعد علم پڑھنا سکھایا، علم سکھایا ہے، اور پھر علم بھی کیسا، تین طرح کا علم ہوتا ہے، نمبر ایک ذہنی، نمبر دو لسانی، نمبر تین رسمی۔ کتنے ہو گئے؟ ذہنی، لسانی اور رسمی، لکھاوٹ۔ آپ کے پاس ذہنی علم کے لیے اللہ نے دل و دماغ دیا، اور الحمدللہ آدمی کو دیکھیں گے، ہمارے ایک مولوی صاحب تھے یو پی بستی کے رہنے والے، انتقال کر اللہ ان کی قبر کو نوروں سے بنے، اتنے ہلکے پھلکے تھے، اتنے معمولی ہلکے پھلکے تھے، ماشاءاللہ۔ او ایک بار تو ہمارے ساتھ جانے لگے دکن کے اندر کہیں دعوت دکھانے کے لیے، تو گاڑی روک لی، گاڑی کیا تھی، رکشہ روک لی، مونا کیا ہوا، ہم ستار العیوب لے کر کے آ رہے ہیں۔ کیا ستار العیوب؟ عیبوں کو چھپا دینے والا کپڑا لے کر کے آ رہے ہیں۔ چلے گئے شیروانی پہنے، کیا شیروانی پہنے، کیوں، اتنے سوکھے، اتنے دبلے پتلے، کہیں اس کو عیب اب کو چھپانے کے لیے میں شیروانی پہن لیتا ہوں تاکہ لوگوں کو نہ پتا چلے کہ میں کتنا دبلا۔ اور علم کا معاملہ ہے جو ابھی بیان کریں تو اللہ اکبر، سب لوگ کہیں رے بہت سارے جاننے والے ہوں گے، علم کا دریا نہیں بلکہ سمندر۔ ذرا سوچو، اسی ان کے اندر اتنا بڑا بھیڑا کتنا بڑا ہوگا، بیل کتنا ہے تب ہاتھی کتنا نہیں ہوگا، انسان کا بھیڑا کتنا بڑا ہوگا بھائی، خوش ہے، اتنا ہی بڑا نا، ٹھیک ہے نا، اتنے بڑے میں، اتنے بڑے بھیجے میں اللہ نے کتنا علم ڈال دیا، کیسی میموری ہے کہ آج تک ختم ہی نہیں ہوتی۔ وہ صاحب کی موری ہے بھائی، ماشاء اللہ، ابا نہیں نہیں کیا ہوتا جا رہا ہے، اس کی بھی لمٹ ہے کہ نہیں ہے؟ نہیں نہیں بھائی، اس سے زیادہ کی گنجائش، میموری ختم ہے، دنیا میں ہر کی میموری ختم، اللہ نے جو یہ مغز مخرق دیا ہے اس کی میموری آج تک ختم، اس میں کتنا اللہ نے بھر دیا دل و دماغ میں۔ چھوٹا سا بچہ ہو، پانچ سال کا بچہ، چھ سال کا بچہ، تیس پارے کا قرآن پورا اس کے سینے اور دماغ میں ہو، دنیا کے انسان۔ اس لیے آج سب سے زیادہ تعجب دنیا کے کسی انسان کو ہوتا ہے تو جو لوگوں کے بارے میں قرآن کتنا بڑا علم ہے، اور کسی مسلمان چھوٹے سے بچے کو جو اس کو حافظ دیکھتے ہیں، کھڑے ہو کے دیکھتے رہتے ہیں، رات میں ان کو فوٹو لینے لگتا، ارے ارے اتنی چھوٹے سے اس کے دماغ میں تیس پارے قرآن میں، اللہ اکبر۔ میرے بھائی، امام بخاری رحمت اللہ علیہ نے جب تاریخ کبیر لکھی، تاریخ کبیر، اللہ اکبر،
ایک راوی کب پیدا ہوا، کہاں پیدا ہوا، کتنی عمر پایا، کتنے استاد سے پڑھا، کتنے استاد لوگوں کو پڑھایا، کتنا سفر، کس علاقہ، کتنی مرتبہ مکہ گیا، کتنی مرتبہ مصر گیا، اللہ اکبر. اور اس کے متعلق علماء کیا کہتے تھے، اتنی معلومات کرتے کرتے کہتے ہیں کہ تقریباً 40,000 لوگوں کا، کتنا کتنا، یہ کچھ نہیں تھا، بس یہ تھی بس. اور وہ بھی مسجد نبوی میں بیٹھ کر کے چاندنی چاند میں لکھا ہے، چاندنی چاندنی چاند چاند کی روشنی میں، مسجد نبوی کے صحن میں چاند کی روشنی میں بیٹھ کر کے لکھا. جب یہ کتاب لوگوں کے سامنے آئی تو لوگ کہا نہیں، یہ کتاب نہیں ہو سکتی، وہ جادو ہو سکتا ہے. اللہ تعالیٰ نے فرمایا، ایک تو ذہنی، کون سا علم ہے، ذہنی، اور دوسرا دوستو لسانی، زبان سے. اقرا، پڑھیے، زبان سے پڑھتا ہے. اسی لیے انسان کے زبان کا جتنا علم ہوا اس کو ادا کرنے کے لیے اللہ نے فرمایا، الرحمن علم القرآن خلق الانسان، آگے علمہ البیان، جو علم اس کے دل و دماغ میں ہے ہم نے اس کو بیان کرنے کا طریقہ بھی سکھلا دیا. دیکھا، دو علم ہو گئے، ایک ہے رسمی علم ہے، رسم یعنی کتاب لکھن کا، کیا تین ہو گئے، نہیں دو ہو گئے نا، ذہنی اور لسانی. ایک رسمی علم ہے کتابت کا، اس کو بھی ایک قرآن اب علم الانسان ما وعلم بال قلم نون والقلم وما یسطرون، اللہ اکبر. یہ قلم بھی برکت، اور یہ علم کا تیسرا طریقہ کیا ہے، نون والقلم وما یسطرون، قسم ہے قلم کی اور قلم سے جو سطریں لکھی جاتی، اللہ اکبر. یہ بھی اللہ رب العالمین کا بہت بڑا انعام ہے. اسی لیے وا دوستو، یہ سورت اقرا جو ہے اس نے پوری دنیا کے لوگوں کو ایک آگاہ بتا دیا کہ دنیا میں انسان کی کامیابی جو ہے، ترقی اور اس کا عروج کس کی برکت سے ہے، علم اور عمل. اپنے نبی کو ابھی دعوت کا حکم نہیں دیا گیا، لیکن علم کا اللہ تعالی نے حکم دے دیا. اقرا بسم ربک الذی خلق، خلق الانسان من علق، اقرا وربک الاکرم الذی علم بالقلم وعلم الانسان ما لم یعلم، انسان کو سکھلایا وہ علم جو انسان جانتا نہیں تھا. کیا خیال ہے، ایک ہی چیز یاد رکھیں. کہا جاتا ہے کہ اگر آج کوئی بہت بڑی ترقی کرنے لگے، بڑے علوم فنون اس کے پاس آ جائیں، تو اس کو صرف ایک ہی سوچا جائے، اگر غور کرے گا تو جو کچھ اس کو ملا ہے کیا ہے، وَعَلَّمَ الْإِنسَانَ مَا لَمْ، انسان جو چیز نہیں جانتا اللہ اپنے فضل و کرم سے اس کو سکھا دیتا ہے. یہ سب اللہ کا کرم ہے دوستو. ہم نے شاید بتایا تھا، بولو، ہمارے والد بتاتے ہیں مرحوم، کوئی انسان ہمارے یہاں کلکتہ میں رہتا تھا، تو اسے سائیکل خریدی دیہات میں، گاؤں کے اندر سائیکل. اس سائیکل لے کر کے آیا تو 6 مہینے تک تو لوگ دیکھتے تھے کہ سائیکل ہوتی کیسے. پھر کلکتہ تو بڑی سیٹ وہاں چلاتا تھا، جب یہاں دیہات میں بیٹھتا سائیکل پر تو ہر انسان اپنا دروازہ بند کر لے کہ سائیکل ہمارے گھر میں نہ گھس جائے. عورتیں اپنے بچے کو اندر دروازہ لاک، کہیں ایسا نہ ہو کہ سائیکل کنٹرول کے باہر ہو، کہاں گھس جائے. اور آج وہی لوگ آسمان پوڑ رہے، کسی کو کوئی تعجب نہیں. یہ ہے انسان.
اللہ نے سائیکل بنانے کا علم بھی اللہ ہی نے دیا، اور آج جو صرف بٹن دبانے سے اوپر اڑ رہے ہیں اور نیچے آ رہے ہیں، اپ ڈاؤن کر رہے ہیں، وہ بھی انسان کا کوئی کمال نہیں، سارا کمال کس کا ہے؟ اس ایک آیت نے مسلمانوں کے سارے عقیدے کو درست کر دیا۔ کتنی بھی بڑی چیز ہو، جب ہم گدھے خچر گھوڑے پر چڑھتے تھے، جب بھی اللہ نے کیا فرمایا تھا، کہو جب سواری پر اطمینان کے ساتھ بیٹھ جاؤ تو اللہ تعالیٰ کے حمد کرو، کیا پڑھو؟ سبحان الذی سخر لنا هذا وما کنا له مقرنین وما کنا له، میرا کوئی اختیار نہیں، ہم تو خود اللہ تعالیٰ کے کنٹرول میں ہیں۔ آئی بات سمجھ میں؟ پھر اس کے بعد سائیکل ملی، تب بھی سبحان الذی سخر لنا هذا، ٹھیک ہے نا، وہی۔ پھر ٹرین نکلی، سمجھ گیا نا، ٹرین اور بس، جب بھی وہی دعا، سبحان الذی سخر لنا هذا وما کنا له مقرنین۔ پھر اس کے بعد بھائی ذرا اوپر جانا شروع کیے، تو اوپر بھی جاتے ہیں، ابھی وہی گدھے سے شروع ہوئی اور فدا موڑنے والے جہاز تک ساری تبدیلیاں آئی، لیکن رب نے ہمیں جو قرآن حکم دیا تھا، جب سواری پر بیٹھو تو مجھے یاد کرو، وہ دعا آج ہے، بلکہ اس کے بعد پتہ نہیں اور کیا سواریاں آئیں گی۔ اس پر بھی مومن بیٹھے گا تو رب ہی کو یاد کرے گا، اس کمپنی کو یاد نہیں کرے گا جس کمپنی نے یہ سواری پید بنائی ہے۔ کیوں؟ کمپنی والے نے صرف رب کی دی ہوئی دھات کو جوڑ دیا ہے، لیکن اس کو اڑانے والا سب کون ہے؟ میرے سبحان الذی سخر لنا هذا وما کنا له مقرنین وانا الی ربنا راغبون۔ اللہم اللہ، اور کیا لمن کلیبون سب۔ انسان کو چاہیے کہ ان آیات کو ذرا غور کرے، علم کی برکت۔ آگے جب اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی کو آیتیں دی اور آپ نبی بن گئے، اور نبی بن جانے کے بعد اللہ نے آپ کو دعوت کا بھی حکم دیا، آپ کہنے لگے میں مجھ کو اللہ نے نبی بنایا، تو اس میں جو آپ کی مخالفت پر بدبخت آیا، مکے کا سردار اور مال دار ترین انسان، وہ کون تھا؟ ابو جہل۔ ابو جہل، اللہ نے فرمایا انسان ابو جہل کو اپنی جہالت کو دور کرنے کے لیے چاہیے تھا اس علم سے فائدہ اٹھا تھا۔ کس سے فائدہ اٹھا تھا؟ ابھی رودے نماز کچھ نہیں تھا، ابھی سارا معاملہ کس کا چلا تھا دوستو؟ علم کا۔ انسانیت کا سارا عروج اور ترقی کس میں اللہ نے رکھا؟ علم۔ روضے نماز حسکات سے بعد میں آئے اور آن تعلیم کا سلسلہ شروع ہوا۔ تو ابو جہل اس علم کی ناقدری کی، اور طرح طرح سے نبی کو ستانے لگا اللہ رب العالمین، بلکہ یہاں تک کہ آپ کو تکلیف دیتا، اور یہاں تک اس ظالم نے کہا، اللہ کے سلاتے کبھی نماز پڑھتے، لوگوں اگر میں نے دیکھ لیا کہ محمد یہاں حرم میں نماز پڑھ رہا ہے تو میں اپنے قدموں جوتا پہن کر کے اپنے جوتے سے اس کی گردن رکھڑ دوں گا، نعوذ باللہ من ذالک، ایسا کہتا، کہنا شروع کر دیا۔ ایک دن نبی علیہ السلام پڑھ رہے تھے، پہنچ گیا، محمد میں نے تجھے منع کیا تھا یہاں نماز پڑھنے کے لیے، اپنے گھر میں رہنا، اگر حرم میں آیا تو تیری خیر نہیں۔ بڑی بڑی دھمکیاں دیتا تھا، کیوں؟ علم نہ حاصل کیا، نہ قدری کی۔ اللہ نے اب یہاں سے آخری سورت تک سارا معاملہ صرف ابو جہل بدبخت کا ہے۔ اب ذرا سنتے جائیں اختصار کے ساتھ، کلا، یہی ہے نا، کلا ان الانسان لا یطغى ان رآہ استغنا۔ اے نبی آپ پرواہ نہ کریں، کلا، ٹینشن نہ لیں، یہ ابو جہل آپ کو دھمکی دے رہا ہے، اس کو چھوڑ دیں، آپ اپنی جگہ پر قائم رہیں، ڈٹے رہیں۔ کلا، ہم نے پڑھ لیں گے، ان الانسان لا یطغى، انسان بڑا سرکش پیدا ہوا ہے،
بڑا بڑا شیطان، اور اس کو سرکشی سرکشی، اس کو سرکشی اور دوسروں پر ظلم زیادتی پر آمادہ کرنے والی چیز کیا ہوتی ہے؟ ارآہ استغنا، کہ اللہ اس کو مال اور اولاد خوب دے دے، اب وہ سوچتا ہے مجھے کیا ضرورت ہے، ہمیں کسی سے کوئی ڈر نہیں، جس کو جو چاہے کہہ دے دی، جس کے ساتھ جو چاہے کرے، کیوں؟ مال اور دولت کے ذریعے پوری قوم پر اس کا روب دبدبا، اس کی سرداری چلتی ہے. اللہ نے ارشاد فرمایا، اس لیے ساری باتیں ہمارے نبی کو دھمکی دے رہا تھا کہ ہم نے اس کو مال دیا، سردار بنایا، اپنے آپ کو کسی کا محتاج نہیں سمجھ رہا تھا. ان الى ربک الرجعا، اے نبی آپ بالکل پرواہ نہ کریں، ان الى ربک الرجعا، یہ جو چاہے یہاں کر لے اپنے مال اور دولت کے غرور و گھمنڈ میں، لیکن اس کمبخت کو جو موت دی جائے گی تو مرنے کے بعد آپ ہی کے رب کے پاس خالی ہاتھ اس کمبخت کو بھی جانا، آنے دیں ہم وہاں نپٹ لیں گے، آپ کوئی ٹینشن. ان الى ربک الرجعا ارأیت الذی ینہی عبدا اذا صلى، اے نبی آپ نے دیکھا نہیں وہ ابو جہل کمبخت بدبخت، کہ کبھی شرابی کو نہیں روکتا، چور کو دھمکیاں نہیں دیتا، زانی کو کچھ نہیں کہتا، دھمکی اس کو دیکھتا ہے جو نماز پڑھتا ہے اللہ کے لیے. یہی ان لوگوں کا، ظالموں کا یہی، ہر گناہ ان کے نزدیک معاف ہے، ہر گناہ کو برداشت کر لیتے ہیں، لیکن دین داروں کا دین ان کو گوارا. دیکھو ارائیت الذی ینہی عبدا اذا صلی، لوگوں کو کبھی کسی چور کو ڈاکو کو برائے کو حرام کار کو تو حرام کاری سے نہ روکا، اور یہ دھمکی کس کو دیتا ہے قتل کرنے کی اور مارنے کی؟ اس محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو جو اپنی رب کے لیے نماز پڑھتا ہے، خود تو پڑھتا نہیں اور دوسرے کو پڑھنے نہیں دیتا. اور ارأیت ان کان علی الہدا، ذرا سوچے وہ انسان جس کو یہ مارنے کی دھمکی دے رہا ہے اور جس کے گردن پر پیر رکھ کر کے روندنے کے سے ڈرا رہا ہے، یہ سوچتا نہیں کہ وہ انسان اگر ہدایت پہ ہوا صحیح راستے پر تو اس کمبخت کا کیا ہوگا جو گمراہی کے خود گمراہ ہے، اور ہدایت پر جو ہے اس کو قتل کرنے کی ہے دھمکی دے رہا ہے. او آمارا بالتقوی، اللہ اکبر، ہمارے نبی کو یہ دھمکی دیتا ہے، حالانکہ او آمارا بالتقوی، ہمارے جو نبی ہے جن کو دھمکی دیتا ہے قتل کرنے کی مارنے کی رود دینے کی، وہ پورے امت کو پورے مکے والوں کو تقوی کا حکم دیتا ہے، برائی کا حکم دیتا ہے. یہ قتل اس کو کرنا چاہتا ہے جو اصلاح کرنے والا ہے، اور جو بگاڑ پیدا کرنے والے ہیں ان کو شاباشی دے رہا ہے. کہا جاتا ہے اللہ اکبر کہ ایک دن ابو جہل، خبردار آج چھوڑ دے رہا ہوں زبان سے، اب اگر آئندہ میں نے یہاں نماز پڑھتے ہوئے دیکھا حرم میں تو پھر ہم ختم کر دیں گے. بہت دھمکی دی، اللہ رسول نے اس کو جواب دے دیا. کیا دے دیا؟ جواب. اچھا ٹھیک ہے میں پڑھوں گا، تم بھی قریب آ کر کے دکھا دینا. تو بڑے کبر غرور کے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، کس کے بل بوتے پر اتنی ہمارے ساتھ باتیں بڑھا رہے ہو؟ معلوم ہے میرے چاہنے والے اتنے ہیں، ایک آواز لگاؤں گا تو پورا مکہ میری حمایت میں آ جائے گا. میرے ساتھ آپ کہتے ہیں ہاں دیکھ لیں گے، آپ کیا کریں گے؟ دیکھوں کیا کر سکتے ہو؟ تم کو پتا نہیں کہ میرا کتنا بڑا گروہ ہے. بہرحال ایسی دھمکی دے رہا تھا، اللہ تعالیٰ نے اس کم وقت کے بارے میں آیت نازل کر دی، اے نبی آپ بالکل فکر نہ کریں، آپ کوئی ٹینشن نہ لیں، یہ ابو جہل کچھ نہیں کر سکے گا. سنیے
ارائیتا ان کذب و تولا، ذرا وہ بدبخت جھٹلاتا ہے اور حق قبول کرنے سے دور بھاگتا ہے، الم یعلم بان اللہ یرا، اس کو اتنا احساس نہیں کہ آسمان والا رب اس کی ساری حرکتوں کو دیکھ رہا ہے. یہ اپنے یہ چند نوجوانوں پر فخر کر رہا ہے، اس کو یہ معلوم نہیں کہ ہاں یہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی حفاظت کرنے والا جن سے رسول بنایا ہے، یہ اوپر والے کے نبی ہیں اور اوپر والے کے پاس کسی چیز کی کمی دیکھ رہا ہے. کلا کلا، اب اللہ تعالی کس کو خبردار کر رہا ہے؟ ابو جہل. کلا اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کے قریب تک نہیں، آپ نماز پڑھیے، حرم میں جائیں، حق کی دعوت دیں، یہ آپ کے قریب تک نہیں پہنچ سکتا. دھمکی دے رہا ہے اور یہ کیا کہتا ہے؟ اس کا جتھا بہت بڑا ہے، تو سن لیں. کلا لئن لم ینتہی، اگر اب یہ اپنی حرکتوں سے باز نہیں آ سکتا. آتا کون؟ ابو جہل. کلا ہرگز نہیں، لئن لم ینتہی، اگر یہ اپنی حرکتوں سے بات نہیں آ سکتا، آ رہا ہے اب، تو لنسفعن بالناسیہ، ہم اس کی پیشانی جس کی چوٹی، اس کی ہم چوٹیاں پکڑ کر کے گھسیٹیں گے. اللہ اکبر، کہتے نہیں چوٹی پکڑ کے، یعنی پیشانی یہ پکڑ لینے کے بعد آدمی بے بس ہو جاتا، جیسے جہاں پٹک کر کے مارو. تو اللہ نے کہا یہ آپ سجدے میں جائیں گے تو آپ کے گردن پر اپنے جوتے کو پہن کے روندنے کی دھمکی دے رہا ملعون انسان، وہاں تک ہم پہنچنے نہیں دیں گے. لنسفعن بالناسیہ، اس کی پیشانی کے بال چوٹی پکڑ کے ہم اس کو پٹکیں گے. کون کہہ رہا ہے؟ کس کے لیے؟ ایک دن اللہ کے رسول نماز پڑھنے لگے، کافروں نے کہا دیکھو آپ اتنا منع کہتے ہیں کہ پھر بھی وہ پڑھ رہا ہے، تو بڑی تیزی سے آئے غصے میں اور لوگ تماشا دیکھ رہے ہیں. آج محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ خاتمہ کر دے گا ابو جہل، تو کئی بار منع کر چکا ہے. قریب آیا، جب آیا قریب پڑھ، بھاگ رہا ہے، بھاگ رہا ہے پیچھے، سارے لوگ پریشان، کیا ہو گیا؟ کسی کو کچھ نظر نہیں آ رہا ہے، بس یہ پیچھے بھاگ رہا ہے. اللہ رسول اطمینان کے ساتھ سجدہ کر رہے ہیں، بس مان پڑے کوئی چیز چبا جائے گی، بھاگ رہا ہے کم لتا چیختا ہوا، آخرکار بھاگ گیا. کہا کیا ہوا کیا ہوا؟ ارے کیا بتائیں، اتنا خطرناک کالا کالا اونٹ اتنا بڑا منہ کھولے ہوئے ہم کو چبا ڈالتا، میں بھاگ رہا تھا. اللہ نے فرمایا دیکھا یہ ہے، اللہ جب مدد کرنا چاہے. کیا کہا تھا اس نے؟ آگے ذرا سنیں، لئن لم ینتہی، اگر یہ ظالم بات نہیں آتا تو لنسفعن بالناسیہ، ہم پکڑیں گے اس کی پیشانی کے چوٹیوں کو اور پٹکیں گے کمبخت کو. اور ہے کون یہ کمبخت؟ ناسیتین کاذبتین خاطر، اس کی پیشانی جو ہے دنیا کے سب سے بڑے مجرم کی پیشانی ہے. ناسیتین، آگے خاطیہ ہے نا، سب سے بڑے گنہگار کی، اس سے بڑا مجرم اس وقت کوئی نہیں ہے. کاذبتین، اور سب سے بڑے نمبری فراڈی اور جھوٹے کی پیشانی ہے. اور کچھ باقی رہ گیا ہے؟ کیا باقی ہے؟ خاطیہ، بڑا مجرم. فلیدعو نادیہ، یہ اپنے گروہ کو بلائے، اپنے گنڈوں کو بلائے، جن پر کہتا تھا محمد ہے تمہارے پاس کون، اساسا وریا، ہم سے زیادہ پاور فل ہے کون؟ سمجھ گئے نا؟ نبی علیہ الصلوۃ والسلام پر اللہ نے آیت نازل کی اور فرمایا آپ کہیں فلیدعو نادیہ، فرعون ابو جہل، اگر تیرے اندر ہمت ہے، اگر تیرے اندر ہمت ہے تو ہمارے نبی محمد یہ نماز پڑھیں
اپنے ساتھیوں کو بلا، اپنے ساتھیوں کو بلا، کتنے تیرے ساتھی، کتنے تیرے فوجی ہیں، بلا، ایک ہمارا نبی نماز پڑھ رہا ہے، بلا تو. لیکن یاد رکھ لے فرعون، فلیدعو نادیہ، اے نبی آپ کہیں بلائے کس کو؟ یہ ابو جہل. اے نبی آپ کہیں ابو جہل کو بلائے، اپنے نادیہ، اپنے فوج کو، اپنے لشکر کو، اپنے گنڈوں کو، یہ جو پال رکھا ہے، اس کے بعد جو نمان ہے اس کو پٹواتا ہے، اس آدمی کو بلائیں، اس کو کہیں بلائیں ان کو. لیکن اتنا یاد رکھنا، سندع الزبانیہ، یہ جہاں اپنے چتھے کو بلایا گنڈوں کو، میں بھی پکاروں گا اپنے فرشتوں کو. فرشتوں پہنچ جاؤ، ابو جہل اپنے ساتھیوں کو بلایا. اللہ اکبر، اللہ نے فرشتے کو اونٹ کی شکل میں بھیجا. بھگا، پھر دوبارہ کہا، ارے بچ کے آ گیا ہو تو معلوم پڑھا، تو بغیر کسی تاخیر کے ہم کو کچا چبا ڈالے گا. یہ بات ہوئی، ابو جہل یہاں سے مایوس ہوا. اللہ نے فرمایا، کلا، ہمارے نبی یاد رکھے، لا تطع ہو، آپ کو حق بات بیان کرنے سے، دعوت دینے سے، اللہ کی عبادت کرنے سے آپ کو یہ روکتا ہے، لا تطع ہو، اس کی کوئی بات نہ سنیں. کس کی؟ ابو جہل کی. اس کی کوئی بات نہ سنیں. وسجد، آپ اپنے رب کے لیے سجدہ کرتے رہے. واقترب، اور اپنے نیک اعمال کے ذریعے اپنے رب کے قریب پہنچنے کی کوشش کرتے رہے. ہو گئی بات؟ اور تو کچھ باقی نہیں رہ گیا؟ ایک صورت اور ہو جائے کہ تھک گئے؟ ہاں، بس چھوٹی سے چند منٹ میں اور انشاءاللہ. اب کون سی صورت ہے؟ سورہ تین. سورہ تین میں اللہ رب العالمین نے دو چیزیں یاد رکھ لو دوستو، انسان کا، انسانیت کا عروج کس میں ہے؟ یہ جو سورت ہے، سورت اکرام، اس کا کم سے کم دو لفظ ہم خلاصہ کیا رکھے، انسانیت کا عروج اور کمال کیا ہے؟ جمال، علم اور عمل. علم اور اقرأ بسم ربک الذی خلق، خلق الانسان من علق. اور سورہ تین جو ہے اس کا ہمیں، وہ ہمیں سبق سکھلاتی ہے، اور وہ سورت ہمیں یہ عبرت اور درس دیتی ہے کہ انسانیت کا کمال جو ہے، سمجھ گئے نا، انسانیت کا کمال ایک ہے عروج، اور ایک ہے خوبی اور کمال ایمان اور عمل صالح. ایمان اور عمل، علم اور عمل، اور ایمان اور عمل صالح. اور یہی پورے سورہ تین کا خلاصہ ہے. والتین والزیتون وطور سینین، تین چیزوں کی قسم کھائی. تین، انجیر، انجیر کھاتے ہیں نا، کھاتے ہو انجیر؟ اب وہی جو سپر مارکیٹ ملتا ہے انجیر. تین کے معنی انجیر، والزیتون، اور زیتون جو کبھی کھٹا ہوتا ہے، کبھی کڑوا ہوتا ہے، زیتون. وطور سینین، اور طور سینا. وہاد البلد الامین، اور یہ بلد امین، امن و امان والا بلد، یعنی مکہ. چار چیزوں کی قسم ہو گئی، انجیر کی قسم، والتین قسم ہے انجیر کی، والزیتون قسم ہے زیتون کی، وطور سینین قسم ہے طور سینا کی، وہاد البلد الامین اور قسم ہے بلد امین یعنی مکے کی. کیا مطلب ہے ان کی قسم کھانے کی؟ تو اس کی ایک وجہ تو یہ بیان کی جاتی ہے کہ دنیا میں خاص طور سے عرب، یورپ، ہم لوگ تو ماشاءاللہ مرچ، مسالہ، آم، اس کے عادی ہے نا، آم جائیں گے نا، اور ناریل، ہم لوگ تو اس کے عادی ہے نا. یہ لوگ کس کے؟
انجیر، مارکیٹ میں جائیں انجیر، زیتون، اور یہ دو جگہ ہوئی. تو ایک تو مراد ہے کہ واقعی یہی زیتون اور کیا ہے انجیر. اور بعض لوگوں نے کہا چونکہ بڑی فائدے کی چیزیں ہیں اور عرب کے لوگ بڑے شوق سے کھاتے، آج بھی شاید کوئی دسترخوان صبح سے لے کر کے شام تک کا کوئی دسترخوان ان کا شاید زیتون سے خالی نہیں ہوتا ہے. انجیر، اسی چیزیں بڑی فائدے کی تھی، اللہ نے قسم کھائی. نمبر دو، اصل میں ان چیزوں کی نہیں بلکہ یہ چیزیں جس شہر میں پیدا ہوتی ہیں اس شہر کے اللہ نے قسم کھائی. تب کیا ہوگا؟ والتین والزیتون، سب سے زیادہ بہترین تین اور زیتون کہاں پیدا ہوتی ہیں؟ فلسطین. کہاں؟ فلسطین، اور پورا علاقہ جو ہے شام. چلو، حضرت عیسیٰ کہاں پیدا ہوئے تھے؟ وہیں، اسی علاقے میں. تو اس کا مطلب کہ ہاں انبیاء وہاں پیدا ہوئے تھے، اس لیے اس جگہ کی قسم. وطور سینین، تور سینا کی قسم، اللہ نے وہاں کس کو نبوت دیا؟ موسیٰ کو. وہاد البلد الامین، اور قسم بلد امین کی، کیوں یہاں کس کو پیدا کیا؟ سارے نبیوں کے سر در مسلم. تو جگہ کی قسم، یا اس لیے قسم کھایا کہ چونکہ یہاں تین، یہ چار چیزیں جو قسم کھائی، تین اولو العزم من الرسل، بڑے ہمت والے، بہت بڑے بڑے تین نبی، موسیٰ، عیسیٰ اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم. ٹھیک ہوگی بات؟ والتین والزیتون وطور سینین وہاد البلد، یہ چار چیزوں کی قسم کھائی اللہ نے. قسم کس بات پر کھائی؟ لقد خلقنا الانسان فی احسن، ہم نے انسان کو بہترین صلاحیت، بہترین انداز پر پیدا کیا ہے. شکل و صورت بھی، کیوں؟ شکل و صورت بھی اچھی، بناوٹ بھی. دنیا کے ہر مخلوق اس کا سر نیچے ہوتا ہے، انسان ایک ایسی مخلوق ہے ماشاءاللہ اس کی نگاہ سر اوپر ہوتا ہے. ظاہری اور باطنی ہر اعتبار سے انسان کو اللہ نے بے انتہا بہترین انداز پر پیدا کیا ہے. وَلَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنسَانَ فِي أَحْسَنِ تَقْوِيمٍ، لیکن ثُمَّ رَدَدْنَاهُ أَسْفَلَ، انسان نے جب اپنی صلاحیت نہ پہچانی، نہ استعمال کیا، اور اپنے مقام اور مرتبے کو نہ پہچانا، تو یہی انسان دنیا کی سب سے ذلیل مخلوق بن جاتی ہے. ثُمَّ رَدَدْنَاهُ أَسْفَلَ، اور نہ سمجھ میں آئے. یعنی انسان اگر اپنی انسانیت، اپنے مقام و مرتبے کی قدر نہ کرے، تو آپ دیکھیں گے دنیا میں انسان سے زیادہ ذلیل مخلوق کوئی نہیں. کوئی ہوتی ہے؟ ایک چھوٹی سی بات بتائیں، چلو یاد رکھنا. ہمارے یہاں کبھی کوئی جانور، کوئی کتا، کوئی گائے، کوئی بیل، جنگلی پالتو کوئی، کبھی اولاد لینے کے لیے درگاہ پہ گیا؟ گیا؟ ارے کتا بھی کہیں جاتا اولاد لے مانگنے کے لیے. کتا بھی سمجھتا ہے، گدھا بھی سمجھتا ہے، لے اولاد دینے والا کون؟ وہاں جا کر کے درگاہوں پر رگڑتا ہے، دھول چاٹتا ہے، اور پیروں کے جوتا چاٹتا ہے، کھاٹتا ہے. انسان جاتا ہے اولاد کی لالچ میں، کبھی کوئی جانور نہیں جاتا. ہاں؟ وہی کتا، وہی جانور اللہ تعالی پر بھروسہ کر کے بیٹھا، آٹھ آٹھ دس دس بچے ایک ساتھ دیتے ہیں،
بغیر بابا کے تو ان کو اتنا مل گیا، لیکن انسان ایک اولاد بھی سوچتا ہے جب تک وہ نہیں دے گے کہاں. اور دوسری چیز اور بڑی مثال یاد رکھنا، وہ بھی یاد رکھنا، آج تک دنیا کی کوئی مخلوق اپنی پیشانی کسی غیر اللہ کے سامنے نہیں جھکاتی. انسان جو ہے خوش ہوگے، ہندوستان کی درگاہ کی بات بتائیں، نکلو تو گے سدراز، ہاں پھر آگے توتے شاہ، بلی شاہ، توتے شاہ، پھر اس کے بعد کون، بلی شاہ، تین ایک ساتھ ہیں، تین درگاہیں ایک ساتھ قبریں بنی ہیں اور سب پر چڑھا، وہاں ایسے مانگتے ہیں اور بلی شاہ پر آتے ہیں توتے شاہ پر تو وہاں کی دھول بچے کو چٹاتے ہیں. کیوں بھائی؟ اب تو معلوم ہوگا کیوں، یہ ہے کیوں بھائی، کہتے ہیں بلی حضرت کی تھی اور حضرت نے ایک طوطا بھی پال رکھا تھا، قرآن کا حافظ جی تھا. ایک دن بلی شاہ بلی جو ہے اس کی نیت خراب ہو گئی، اس نے طوطے شاہ حافظ صاحب پر حملہ کیا، سمجھ گئے نا کہاں ہے، بتا دینا بعد میں. ہاں پھر طوطے شاہ نے حملہ کیا، بلی شاہ نے حملہ کر دیا، کس پر، توبے تھا، حافظ جی کو دبایا مر گئے. اور اس کو بلی ان کو توڑ کر کے جا رہی تھی، دس قدم کے بعد وہ بھی گری مر گئی. اس لیے کتنی درگاہ ہیں. اب ہمیں پوچھتے ہیں وہ طوطے شاہ ظالم تھا کہ مظلوم تھا، اس کی درگاہ کیوں بنی، اس کی درگاہ کیوں بنی؟ تو فیض بن عمر دوسری رحمت اللہ علیہ کہتے ہیں، کہتے ہیں میں مسلمان ہونے کے لیے خانہ کعبہ کا طواف کر رہا تھا تو مکے کی کچھ عورتیں اصاف اور نالہ پر جھک رہی ہیں، اس کو بھی چاٹتی ہیں، اس کو بھی چاٹتی ہیں، اس سے بھی مانگتی. میں نے کہا اچھا ایسا کرو دونوں ننگے کھڑے، دونوں کو شادی کرا دو. کہاں سے بے دین آ گئے ہمارے بابا اور مائی کی بے عزتی. کہا کیا ہوا، کھانے کی شادی؟ دو مورتیاں کھڑی تھی، یہ مورتی ایک ننگی ہے، یہ مورتی دوسری وہ، یہ اصاف تھا وہ نائلہ. کیا ہے، عربوں کا عقیدہ تھا کہ یہ دو آدمی تھے، ایک مرد عورت طواف کر رہے تھے، طواف کی حالت دونوں کی نیت خراب ہوئی، دونوں نے حرام کاری کر لی. اللہ نے دونوں کو کیا بنا دیا، پتھر بنا دیا. تو مکے والوں نے کہا یہ بھی مجذوب تھے پہنچے ہوئے، ان کو نہیں پتا کہ یہ کام کہاں کرنا چاہے، کر گزرے. اتنے فنا فی اللہ تھے کہ اللہ کا گھر اور غیر گھر کچھ پتا ہی نہیں چلا. شیطان نے ورگرایا اور وہ بھی حرم کے اندر دو مورتیاں بڑی بڑی کھڑی. تو فیل کہتے ہیں میں نے کہا کہ دونوں کی شادی کرا دو. ارے کیسے؟ کہا یہ دونوں زانی تھے تمہارے عقیدے کے مطابق، پھر بھی تم لوگوں کو بابا بنا ڈالے. اور یہی کھوپڑی آج شرک کرنے والوں کی ایسی بھی ہوتی ہے. سوچو اب حافظ جی جو ہیں ماشاء اللہ، طوطے صاحب چونکہ طوطے ہو کے 30 پارے قرآن پڑھتے تھے، تراوی پڑھاتے رہے ہوں گے کہیں، تو ان کی درگاہ کا کمال ہے جو انسان گونگا ہو، بات نہ کرتا ہو، دھول چٹا دینے کے بعد وہ بھی بات کرنے لگتا ہے. میرے بھائی یہ سب رام کہانیاں کب تک چلتی رہے گی تمہیں، میں سمجھتا ہوں. تیسری چیز اور، آج تک کوئی جانور کسی کے پاس اپنی تقدیر معلوم کرنے کے لیے نہیں جاتا ہے. گیا کبھی؟ اتنے ساتھی بیٹھے کوئی جانور آپ کے پاس آیا، بھائی ذرا میری قسمت پہ کیا لکھا ہے. یہ انسان ذلیل ہوا تو اتنا اپنی قسمت معلوم کس سے کرتا ہے، طوطے سے کرتا ہے. سم مرددنا وسفلا، یہ ہے میرے دوستوں، والتین والزیتون وطور سینین وہذا البلد الامین لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم سم مرددنا. جب انسان اب انسانیت کو کھو بیٹھا تو اس کو ہم نے کہاں گرا دیا، سب سے ذلیل مخلوق بن گیا. ٹھیک ہے نا، یہ دو تین مثالیں یاد رکھیں گے نا، بن جائیں گے نا، کیسے ذلیل ہو گیا ہوا انسان. کوئی جانور آج تک غیر اللہ کا سجدہ نہ کیا کوئی، بلکہ جانور کو تعجب ہوتا ہے. سورہ نمل،
حدود نے آپ کیا بتایا سلیمان کو؟ سلیمان میں نے تو غضب کی چیز دیکھی ہے، میں نے دیکھا سبا کے لوگ اتنے بڑے بیوقوف سورج اور چاند کا سجدہ کرتے ہیں، کوئی مخلوق نہیں، صرف سجدہ کون کرتا ہے غیر اللہ کا؟ کیسی لوگ ہیں کہ سورج اور چاند کا سجدہ کرتے ہیں؟ کاش کی، ہدہد کہہ رہا ہے جانور پرندہ، کاش کی وہ بیوقوف لوگ اس کا سجدہ کرتے جس نے سورج اور چاند کو پیدا. یہ ہے جانور کی توحید کی دعوت. اور آج گلے فاڑ فاڑ کر کے کمبخت ہمارے ہاں رات بھر چیختے ہیں اور سب کا سجدہ کہاں کسے کرواتے ہیں؟ وہ اپنے انگوٹھے کو چمواتے ہیں اور اپنا سجدہ کرواتے ہیں. سب مرد اتنا ہوا سلا الذین، جو لوگ ایمان لائے. آگے بات، ہم نے کہا علم و عمل انسان کا جمال ہے. سورت اقرا اور سورت تین کا خلاصہ کیا ہے؟ ایمان اور عمل صالح انسان کا درجہ کمال ہے. الا الذین آمنوا، بس وہی احسن تقویم پر، احسن تقویم پر صرف وہ لوگ ہیں جو ایمان لائے اور عمل. وَلَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنسَانَ فِي أَحْسَنِ تَقْوِيمٍ، ہم نے انسان کو پیدا کیا بہترین صلاحیت، اچھے مقام و مرتبے پر. لیکن کچھ لوگ اس کو استعمال نہ کیا تو کیا ہو گئے؟ سب سے ذلیل. إِلَّا الَّذِينَ آمَنُوا، مگر جو لوگ ایمان لائے اور عمل صالح کیے، یہی ہیں جو انسانیت کے کمال درجے پر قائم ہے. اِلَّا الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ، لیکن جو ایمان لائے اور عمل صالح کیے وہ اسفل سافلین سے محفوظ رہ گئے. فَلَهُمْ أَجْرٌ غَيْرُ مَمْنُونٍ، ان کے لیے جو اجر ہے وہ کبھی ختم ہونے والا ممنون، ممنون کے معنی ختم ہونے والا، مقتوع، ختم ہونے والا. ان کے لیے اللہ نے ایسا اجر و ثواب تیار کر رکھا ہے اور جنت جو کبھی ختم ہونے والی نہیں ہے. فما یکذبک بعد بدین نبی، اب اس کے بعد آپ کا کہ لائے ہوئے دین کا کون انکار کرے گا؟ اتنی وضاحت کے باوجود بھی اگر توحید پر نہ آئے، اسلام پر نہ آئے، تو سمجھو کہ انسان کی عقل جو ہے بالکل ختم ہو چکی. اللہ ہم سب کو عمل کے توفیق نصیب فرمائے. اسی پر یہ تین صورتیں مکمل ہوئی، انشاءاللہ باقی آئندہ، لیکن اگلا درس نہیں ہوگا اس کے بعد، ہاں انشاءاللہ اگلا درس وہاں پروگرام ہے کہاں، دارالبیر میں، باہر سے کوئی مہمان آ رہے ہیں ان کا پروگرام، انشاءاللہ چلیں. سبحانک اللہم وبحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک و